کی آپ کی طرف سے کلام میں نے پڑھا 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 نیا کلام میں پڑھنا چاہتا تھا بارہ بارہ لگا کہ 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 نائٹ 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 تھا بہرحال میں وہ کلام ہمارے ہمارے پچھلے سال میں نے کلام میں پڑھا تھا بس میں تھوڑی تھوڑی بھی باندھ باندھ بس کلام شروع کرتا ہوں بس بس میں تو دل میں ہر سمت اجاتا تھوڑا سا آہستہ شیر کا بزم مصرا پسند رہے تو سبحان اللہ سے نوازی گا کام آئے دو عالم میں ہمارا تیرا ایسا سرمایا ہے دامن سمانا تیرا کچھ کچھ نہیں مانگتا شاشا تیری سیرت کی اطاعت ہے میرا دین و دل کے کعبے کو بنایا ہے محبت تیری رحمت میں سب سارا سب سے پسندیدہ وجہ صرف اس امت کے لیے نہیں پہلی امت کے لیے نہیں بلکہ انبیاء زبان سے ہی کہتے ہیں اور سرکار کی شان سب کے سامنے ظاہر ہو غم میں صورت یہ پذیرا سس